گرمی کی لہر کے پیش نظر شہریوں کی سہولت کے لیے ضلع انتظامیہ لاہور اور ہمدرد پاکستان کے اشتراک سے روح افزا فلوٹ مہم کا آغاز روح افزا مہم کا آغاز زیرو پوائنٹ کچہری سے کیا گیا۔ ڈی سی لاہور صالح سعید نے مہم کا آغاز کیا۔ اے سی سٹی فضل ربی، ڈپٹی ڈائریکٹر سید علی بخاری اور پی آر او ضلع انتظامیہ لاہور عمران مقبول بھی ہمراہ تھے۔ روح افزا فلوٹ مہم لاہور کے مختلف پوائنٹس پر ایک ماہ کے لیے جاری رہے گی۔ فلوٹ شہر کے مختلف پوائنٹس پر کھڑا ہوگا۔ ضلع انتظامیہ کے اہلکار مل کر روح افزا خدمت کی غرض سے شہریوں کو پلائیں گے۔ فلوٹ ٹرک 500 واٹر کولڈ ٹینک کے ساتھ شہریوں کی سہولت کے لیے مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ فلوٹ ٹرک کے ساتھ ساتھ راکٹ مین ڈسپینسر کی مدد سے بھی شہریوں کو روح افزا پلایا جا رہا ہے۔